السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ ایک بہت پیاری دعا پڑھنا سیکھیں گے جس کے پڑھنے سے اللہ تعالی خوش ہوتے ہیں۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ جو شخص صبح کے وقت 3 مرتبہ اس دعا کو پڑھ لے تو اللہ تعالی قیامت کے دن اس سے خوش ہوں گے اور اس کو راضی کر دیں گے۔ دعا یہ ہے، صبح کے وقت اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھ لیں۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا۔ اس دعا کا ترجمہ یہ ہے، میں اللہ کے رب ہونے پر اور اسلام کے دین ہونے پر اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نبی ہونے پر خوش ہوں۔ یہ بہت پیاری دعا ہے، اس دعا کو صبح کے وقت 3 مرتبہ پڑھ لیں۔